रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब और आप देख रहे हैं न्यूज बीट। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अली मोहम्मद खान साहब, स्टेट मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आपका। PMLN से रुमीना आलम खुर्शीद साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आपका भी बहुत शुक्रिया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं चौधरी मंजूर साहब। चौधरी मंजूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। और बात ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हुकूमत से ही शुरू कर लेते हैं। जलसा तो आज आपका हुआ है बहुत अच्छा। अली मोहम्मद खान साहब, PDM का दूसरा जलसा हुआ है कराची में। आप लोगों ने जब गुजरांवाला का जलसा हुआ था तो आपने कहा 11 पार्टीज मिलकर भी उतना बड़ा जलसा नहीं कर सकी। आज के जलसे के बारे में क्या ख्याल है, कैसा जलसा रहा इनका, या जलसी लग रहा था? मैंने फुटेज तो नहीं देखी इस तरह से तफसीली, क्योंकि मैं सारा अपना हल्के से ट्रैवल करता हुआ पहुंचा हूँ इधर आपके प्रोग्राम में। रिपोर्ट्स तो पहुंच रही होंगी। मेरे ख्याल में 11 पार्टियां अगर इकट्ठी होती हैं और उसमें इंक्लूडिंग जो गवर्निंग पार्टी है सिंध की और पीपल्स पार्टी का सिंध में अगर कोई कहता है असर रसूख नहीं है तो वो गलत होगा। तो मैं समझता हूँ इससे बहुत बेहतर होना चाहिए था, लेकिन ये भी ठीक ठाक क्राउड था, इससे बहुत बेहतर हो सकता था। क्योंकि अगर बहुत बेहतर जलसे कैसे होते, क्योंकि अगर इमरान खान साहब अकेले सर पे, आपको दिसंबर का जलसा याद है? जी बिल्कुल, कराची का 2011 का 12 का याद है? बिल्कुल बिल्कुल याद। तो इसको कहते हैं जलसा। बहरहाल सर आपको पता है ये क्या कह रहे हैं, ये जलसा कर रहे हैं, कहते हैं 30 अक्टूबर 2011 याद है जी? जी बिल्कुल याद है। पनामा का हमारा रेवंड का जलसा याद है जी? अभी आपको चौधरी मंजूर साहब बताएंगे कि ये उनका जलसा कैसा है। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि वो आप लोगों की हुकूमत की नाअहली, नालायकी, महंगाई, बेरोजगारी और धांधली के खिलाफ निकल रहे हैं। पर सब मैं अर्ज करता हूँ, हम नाअहल हो गए, ओके, आप पानी पे, मैं पूरा सवाल कर लेती हूँ। हम नाअहल हो गए, हम बेकार हैं, हम किसी काम के नहीं हैं। बैड गवर्नेंस। पाकिस्तान तो काम का है ना, रियासत तो काम की है ना, पाक फौज तो काम की है ना। बिल्कुल। जो मियां नवाज शरीफ ने उस दिन किया है, यानी कि मैं बदतरीन क्रिटिक होते हुए कभी मैंने ऐसी कोई बात नहीं की जो एक लेवल से नीचे हो, लेकिन उस दिन उन्होंने इतना दिल तोड़ा है हर पाकिस्तानी का। देखें, आर्मी का सियासत में जो किरदार है उसका मैं भी मुखालिफ हूँ, ठीक, आप भी मुखालिफ होंगे। जब मियां नवाज शरीफ साहब को 1999 में जब उनको हथकड़ी लगा के जब उनको गया था, तो आई क्रिटिसाइज दैट, दो आई वाज अ स्टूडेंट, आई वाज इंजीनियरिंग स्टूडेंट इन दोज डेज। लेकिन मुझे आप एक बात बताएं, फौज का सियासत में एक किरदार वो एक अलहदा बहस है, ठीक। उस तकरीर में उन्होंने एक और काम किया है जी, उनकी पेशावराना सलाहियत पे उंगली उठाई है। जो 3 चीज़ें मेरे जहन में उसमें आई, जो जिसका मुझे दुख के साथ गुस्सा आया। गुस्सा क्यों आया? क्योंकि मेरी वो फैमिली है कि हमने सफ़र किया इस पाकिस्तान के लिए, आपकी फैमिलीज ने भी किया होगा। मेरे दादा ही वाज ऑल इंडिया मुस्लिम लीगर, अलीगढ़ मूवमेंट के थे और पाकिस्तान के लिए जेल काटी। लेकिन उसके ठीक 25-30 साल बाद मेरी फैमिली ने जो है एक और सफ़र किया कि ईस्ट पाकिस्तान जब सेपरेट हो रहा था, मेरी फैमिली के लोग लड़े वहाँ आर्म फोर्सेस में। मेरे मामू जो है 3 साल उन्होंने जेल काटी और उसकी सफरिंग जो हमें घर में फेस हुई वो हमें पता है। तो ये आपने जो उस सारे साने का मलबा सारा पाक फौज पे डाला। फिर एक और बात उन्होंने की, इससे पहले एक और बात, फिर एक और बात उन्होंने की, एक बात और उन्होंने की। खान साहब ने खड़े होकर पूरी दुनिया को बताया। देखिए सोशल मीडिया पे सब चल जाता है, सोशल मीडिया पे आपने भी देखा, मैंने भी देखा। फिर एक और बात की, फिर एक और बात की कि सियासत में जो किरदार है वो उसकी बजाय अगर पाकिस्तान के दिफा को मजबूत करते तो अच्छा होता। क्या पाकिस्तान का दिफा मजबूत नहीं है? क्या पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में नहीं है? ये किसके हाथों में है? और आखिरी जो एक बात की कि मैं पूरी कौम को ये कहता हूं कि सीसा पिलाई दीवार बने इनके खिलाफ। और भाई सीसा पिलाई दीवार आपने हिंदुस्तान और इसराइल के खिलाफ बनना है। मैं समझता हूं कि दिस इज समथिंग, वो कहते हैं टिपिंग पॉइंट, ही इज क्रॉस द लिमिट, ही इज क्रॉस द रूबिकॉन। आई थिंक ये अब वक्त आ गया है। सियासत हम सब करेंगे, चौधरी साहब भी तशरीफ फरमाए, मेरी बहन भी बैठी है, मौलाना फजल रहमान भी उधर स्टेज पे थे, बिलावल साहब को और मौलाना साहब को क्लियर करना चाहिए कि क्या इस बयानिए के साथ भी खड़े हैं जो मियां साहब ने, जो उस दिन मियां नवाज शरीफ ने बात की है। नहीं, बिलावल भुट्टो ने तो कहा कि इदारों की साख को मजरू किया जा रहा है। मैं पूछती हूं, बहुत ज्यादती की है नवाज शरीफ, और वो कहां पे खड़े होके की है? कहां पे खड़े होके की है? मेन लैंड पंजाब में खड़े होके, जहां से सारा आधा पंजाब जो है पाक फौज में जाने के लिए अपनी कुर्बानियां देने के लिए तैयार होता है। मैं समझता हूं कम से कम ये उनसे तवक्को नहीं थी। बिल्कुल डिसओन करना चाहिए, डिसओन करना चाहिए। अगर आप पाकिस्तान की एक गालिब अक्सरियत को अपनी आर्म फोर्स के खिलाफ खड़ा करना चाहते हैं, देखिए सिविल मिलिट्री डिबेट, सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस के लड़ने के तरीके और हैं।
اس کا میدان اور ہے, اس کا میدان پارلیمان ہے. آپ پاکستان آئے, پاکستان آپ آتے, آپ سپریم کورٹ میں پٹیشن لے کے جاتے ہیں. کہتے ہیں آپ لوگوں نے پہلے بھیج دیا, اب آپ لوگ کہہ رہے ہیں آئیں, آپ لے کر آئے نا ان کو. لیکن میں تو اس پہ ڈیبیٹ ہی نہیں کر رہا نا, وہ تو خطابات کرتے رہیں گے. لیکن میں تو آج نہیں کیا. میرا پوائنٹ آپ نے پک نہیں کیا, میں تو اس پہ ڈیبیٹ ہی نہیں کر رہا نا. میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم نے صحیح کیا کہ ہم نے ادھر بھیجا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے ہم سے غلطیاں ہوئی ہوں گی. میں تو اس بات کو کہہ رہا ہوں کہ سیاست کو بالائے طاق رکھیں. دیکھیں حکومت پہ آپ کریں کرٹیسائز, وی آر گورنمنٹ نا, آپ ہمارے ساتھ جو کرنا ہے کریں. ریاست پاکستان نے تو آپ کو عزت دی ہے, 3 بار آپ کو وزیر اعظم بنایا. عمران خان کو لانے والوں کے خلاف ہے ہم, سنا نا آپ نے, تو ٹھیک ہے, آپ نے یہی بات کی ہے. فوج کا سیاست میں ایک کردار ہے, کلیئر باتیں کرتے ہیں. یہ جو آپ نے سمجھتے ہیں کہ جو کون سے ملک کا ایک سابق وزیر اعظم جو ہے وہ جرت کر سکتا ہے کہ وہ اپنے آرم فورسز کے سٹنگ چیف کو 10-11 بار جو ہے وہ الیج کرے, وہ بھی بیرون ملک بیٹھ کے. کون سا کوئی کر سکتا ہے؟ نریندر مودی کر سکتا ہے, بالکل بھی نہیں. امریکہ کا صدر بھی نہیں کر سکتا. جب یہ سسٹم میں نہیں رہتے نا اس کے بعد یہ کرتے ہیں, جب یہ کسی کو بلا کے پوچھ سکتے ہیں, اکاؤنٹیبل کرتے ہیں, اس وقت ہمت جرات کسی میں نہیں ہوتی ہے. دیکھیں جو ہے پرانی سیاسی جماعت ہے پیپلز پارٹی, ان کو سمجھانا چاہیے کہ ہم آپ کے ساتھ ایک سیاسی اسٹرگل میں ساتھ ہیں. ہم اس حکومت کی اگر آپ سمجھتے ہیں ہماری مس گوانے سے اس میں ساتھ ہیں, لیکن ہم تو ریاست کے خلاف تو نہیں ہیں, بالکل ہم تو آرم فورسز کے خلاف تو نہیں ہیں. نے یہ کہا, وزیر اعظم جو ہے ہمارے, انہوں نے یہ کہا کہ اب آپ ایک نیا عمران خان دیکھیں گے, تو یہ نیا عمران خان بھی نئے پاکستان جیسا ہی ہوگا, یا پھر اب کوئی کریک ڈاؤن کرنا ہے آپ نے اپوزیشن کے اوپر؟ کہہ تو دیا ہے انہوں نے ان کے کیسز جلدی نمٹاؤ عدالت ہمارے پہ تنقید تو ہو رہی تھی, کبھی سلیکٹڈ کہنا, کبھی یہ کہنا, کبھی وہ کہنا. لیکن جب انہوں نے جس طریقے سے ہماری فورسز کو اٹیک کیا ہے, دیکھیں پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے کوئی بھی پاکستانی جو اس کے لیے تیار نہیں ہے, اس کی کسی قیمت پہ اجازت نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. دیکھیں ہسٹری اسپیکس فار اٹ سیلف. خان صاحب میاں نواز شریف از دیٹ پرسن. دیکھیں جب آپ ایک سیاستدان ہوتے ہیں, جب آپ ایک اپوزیشن کے لیڈر ہوتے ہیں, آپ بہت سی سخت و تیز باتیں بھی کرتے ہیں, لیکن جب آپ ایک بڑے عہدے پہ ہوں یا اس پہ رہ جائیں, ایکس پرائم منسٹر 3 ٹائمز کا بڑا رول ہوتا ہے. میاں نواز شریف 3 ٹائمز کا ایکس پرائم منسٹر, وہ شخص جو ہندوستان جا کے حریت کانفرنس سے ملنا گوارا نہیں کرتا, وہ نواز شریف جو کلبھوشن کا نام نہیں لیتا, وہ ساری چیزیں ایک طرف, وہ جندال کی کہانیاں ایک طرف. لیکن یہ جو کیا ہے میں سمجھتا ہوں یہ جب آپ انہیں انگیج نہیں کریں گے, انہیں دیوار سے لگائیں گے, تو اس طرح کے ری ایکشنز تو آتے ہیں سامنے. آپ بات چیت کریں نا, آپ بھی تو گورنمنٹ ہیں, آپ گورنمنٹ کے پاس بہت کچھ ہوتا ہے دینے کے لیے. اگر آپ کے چیف آف دی آرمی اسٹاف اتنے کوئی برے آدمی ہیں, نہ دیتے ان کو پھر ایکسٹینشن, کیوں نہیں ان کے ایکسٹینشن. ہمت نہیں تھی نا پاکستان میں کھڑے ہو کے بات کرے نا, اپنے ورکرز کو چھوڑ دیا بیچ چوراہے, وہاں پہ جا کے جو ہے آپ نے نیشنل منڈیلا بن رہے ہیں. دس از ناٹ آن. پاکستان میں اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. ایک تو آج کے جلسے پہ سر, چونکہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ صرف شوز ہو رہے ہیں لیکن ان میں پاور نہیں ہے, وہ کہہ رہے ہیں آپ کرتے رہے, اس کا ہمیں فرق نہیں پڑتا. اس کا جواب دے دیجئے. اور دوسری جو بات ابھی علی محمد صاحب کریں, ذرا اس کو بھی کلیئر کر دیں. سٹیج آپ سب آپس میں شیئر کر رہے ہیں, اپوزیشن پوری, لیکن کیا آپ میاں نواز شریف کا جو نیریٹو ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں اس کو؟ اچھا, پہلے تو شکریہ, چونکہ پاور نہیں ہے, پاور تو وہ جو انہوں نے پاور کا مشیر رکھا ہے نیا تابش گور, جی اس کے اندر ہے پاور. اس نے آتے ہی وہ ابراج گروپ کا نمائندہ ہے جو لندن میں گرفتار ہے, وہ عارف نقوی, ان کا نمائندہ ہے, ان کی طرف سے یہ موجود تھا وہاں پہ, جنہوں نے 80 ارب روپے دینے ہیں قوم کے, اور انہوں نے آتے ہی اپنی پاور دکھائی اور 3 روپے بجلی کے یونٹ میں کراچی میں اندر اضافہ کر دیا. میرا خیال ہے پاور ایکچوئل یہ ہونی چاہیے جو پاور کے مشیر نے آتے ہی دکھائی ہے. اور پھر پوچھتے ہیں کہ یہ مافیاز ہیں, یہ مافیاز ہیں جو آپ نے ارد گرد سارے بٹھا لیے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں, ہم ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ بیانیے کا کیا بیانیہ ہے, ابھی اتنا ڈیٹیل میں بتایا, جو پاکستان پیپلز پارٹی کہتی رہی ہے, جو پاکستان پیپلز پارٹی کہتی رہی ہے 5 جولائی 1977 سے, کہ آئین نے لکھ دیا ہے, آئین کے اندر طے ہے کہ پارلیمنٹ کیا کرے گی, آئین کے اندر طے ہے کہ عدلیہ کیا کرے گی, آئین کے اندر طے ہے کہ سول بیوروکریسی کا کیا رول ہے, آئین کے اندر طے ہے کہ فوج کا کیا کردار ہے, آئین کے اندر طے ہے کہ میڈیا نے کیا کرنا ہے, آئین کے اندر طے ہے کہ الیکشن کمیشن نے کیا کرنا ہے. اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ کوئی ادارہ اپنا کام نہیں کر رہا, کوئی ادارہ اپنا کام نہیں کر رہا. اور ایکچوئل جو بلاول صاحب نے بات کی, جس کا ذکر ابھی علی محمد خان صاحب کہہ رہے تھے, انہوں نے کہا وزیر اعظم کو بھی نام نہیں لینا چاہیے اور کسی دوسرے کو بھی نہیں لینا چاہیے. ذرا تھوڑی کلیئرٹی دے دیں. لیکن اس سے انٹیگریٹی خراب ہوتی ہے. سر کیا ہم یہ سمجھیں انٹیگریٹی خراب ہوتی جو میاں صاحب نے گجرانوالہ میں کہا, آپ اسے اون کر رہے ہیں؟
نہیں میں گزارش کر رہا ہوں نا, میں نہ اون کر رہا ہوں نہ ڈس اون کر رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کلیئر ہو جائیں گے نا کہ اگر اس ملک کا ایک ISI چیف سینے پہ ہاتھ مار کر کہے گا, اگر اس ملک کا ایک ISI چیف سینے پہ ہاتھ مار کے کہے گا کہ IGI میں نے بنائی تھی اور مجھے اس پہ فخر ہے, تو کیا انٹیگریٹی اس نے فوج کی بحال رکھی؟ دوسرا ISI چیف کے بارے میں ان کی حکومت کا پنجاب کا سپیکر چودھری پرویز لائی کہے گا کہ اس نے ہماری پارٹی توڑی تھی, جو اس وقت بھی موجود ہے, ان کا سپیکر ہے, اس کا انٹرویو ریکارڈ پہ موجود ہے. کیا اس سے فوج کی انٹیگریٹی بہتر ہوئی ہے؟ رات کو RTS سسٹم بند کر دیا جائے, اس سے انٹیگریٹی بہتر ہے؟ اگر آپ فوج کو بیلٹ باکس کے اوپر لے جا کر کھڑا کر دیں اور ساری پارٹیاں کہہ رہی ہوں کہ نہ کریں, یہ آپ کا کام نہیں ہے جی, تو اس سے انٹیگریٹی بہتر ہوئی ہے؟ آپ پارٹیاں توڑیں, اس سے انٹیگریٹی بہتر ہو رہی. ٹھیک, ہم یہ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کا 5 جولائی 1977 سے لے کر اور اس سے پہلے ایوب خان کے خلاف جب تحریک شروع ہوئی, یا خان کے خلاف کی, ہم نے ان کو کہا کہ یہ آپ لوگوں کا رول نہیں ہے, آپ لوگ یہ نہ کریں. ہم آج بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کا جو کام نہیں ہے وہ نہ کریں. آپ کہہ رہے ہیں لیکن انٹیگریٹی جو خراب کر رہا ہے اس کو نہیں ہونا چاہیے, اس کو نہیں کرنی چاہیے. اداروں کو متنازع بنانے کی روش, اگر میں بطور ممبر پارلیمنٹ اپنا کام نہ, اداروں کا نہیں ایشو, اداروں کو سب سے پہلے جو اس کے اپنے لوگ متنازع بنائیں گے وہ سب سے پہلے, جو بھی متنازع بنا رہا ہے اداروں کو, یہ روش ہمیں کہاں لے کر جا رہی ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اداروں کو خراب کر رہے ہیں ان کے اپنے لوگ, جو عدلیہ کے ججز جنہوں نے ہمیشہ مارشل لاؤں کی حمایت کی, وہ پہلے مجرم ہے عدلیہ کے. ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ کہنے والے مجرم نہیں ہونے چاہیے کہ آپ نے مولوی تمیز الدین کیس میں غلط فیصلہ دیا, آپ نے ضیاء الحق کے کیس میں جب مارشل لا لگی غلط فیصلہ دیا, آپ نے جنرل مشرف کے جب مارشل لا لگی اس کو انڈوس کیا, غلط فیصلہ دیا. کیا یہ کہنا غلط ہے یا وہ کرنا غلط ہے؟ سر ویسے اس کے بعد آپ کی حکومت بھی آئی, میاں محمد نواز شریف کی بھی حکومت آئی تھی نا حکومتیں؟ شاید آئی تھی, شاید کنفرم نہیں ہے آپ کو؟ پھر کنفرم تو ان کو ہوگا نا جنہوں نے پیچھے بیٹھ کر. محترمہ بینظیر بھٹو کا انٹرویو پڑھیں جب گورنمنٹ توڑی گئی تھی. رومینہ, جو اس وقت بات ہو رہی ہے, میاں نواز شریف نے پاک فوج کو تمام مسائل کی جڑ کہا کہ ان کی ہی وجہ سے تمام خرابیاں ہیں. بات ٹھیک کہہ رہے تھے ابھی علی محمد پاک فوج کو نہیں کہا, غلط سوال نہ کریں, غلط سوال نہ کریں. کیا کہا؟ اچھا کس کو کہا؟ پاک فوج کو نہیں کہا. کس کو؟ عمران خان کو کہہ رہے تھے, کس کو کہا؟ مجھے پلیز کریکٹ مینا, کس کو کہا انہوں نے؟ جواب دیتے سر, کس کو کہا؟ آپ سے پوچھ رہی ہوں, بتائیں نا, پھر میں صحیح سوال کروں ان سے. کس کو کہا؟ جنرل حمید گل پاک فوج تھا, جنرل حمید گل نے ISI کا چیف تھا. فوج میں نہیں تھے, وہ سویلین تھے, ایک فرد تھا, وہ ایک فرد تھا. انہوں نے تو کئی لوگوں کے نام لیے ہیں. واقعی انہوں نے غلط کام کیا تھا. ایز اے پرائم منسٹر ہی شوڈ ہیو چارج شیٹڈ حمید گل. سر وہ نہیں کر سکتے جب سسٹم میں رہتے ہیں. نہیں کر سکتے تو پھر پاکستان کو تباہ انہوں نے پاکستان سے باہر نکل کے نہیں, پاکستان میں بیٹھ کے انقلاب لائیں, جو کچھ کرنا یہاں پہ کریں. دیکھیں چوئی صاحب, اس چیز پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. We will not tolerate this against Pakistan and the armed forces. We will not tolerate this. This is really wrong. عمران خان نے جو موقع دیا, عمران خان نے جو موقع دیکھا, عمران خان نے 1971 کا سانحہ آپ نے پاک فوج کے سر دے دیا, آپ نے پاک فوج کے سر دے دیا, اور جس نے ادھر ہم ادھر تم کا نعرہ لگایا اس کے ساتھ اسٹیج شیئر کر رہے ہیں. اور آپ نے اکبر بگٹی کی بات کی, اسی اکبر بگٹی کا الزام جس پہ اس کے ساتھ آپ نے, سنیں میری بات, جس اکبر بگٹی کی بات نواز شریف نے کی ہے, اس پہ جس کا الزام ہے اس پہ پرویز مشرف کے ساتھ NRO عمران خان نے نہیں کیا تھا. آپ NRO کر کے نہ کرتے پھر NRO یہاں پہ پھر بیٹھتے, اور جب وہ وزیر اعظم بنے اور دوسری طرف آپ اسٹیج پہ بیٹھ کر 2% کی ایسے آپ کیا اونچی آواز میں بول کر کیا کر لیں گے؟ ہم نے NRO کر کے اس کی وردی اتروائی تھی جس کے اندر اس کی طاقت تھی. ہم نے NRO کیا تھا اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن فیئر اینڈ فری ہوگا. ہم نے لکھا ہوا ہے کہ رزلٹ پولنگ اسٹیشن کے باہر دیا جائے گا. اب آپ کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. سر ذرا دونوں ذرا موقع دے دیں. کنسیلیشن آرڈر
جس کے تحت ہم نے کہا کہ ہمارے اوپر غلط کیسز بنائے گئے, ہمارے اوپر غلط کیسز بنائے گئے. این آر او یہ تھا کہ ہم نے ایک سیکنڈ ذرا, ایک تو یہ جو انہوں نے ووٹ کی عزت کا نعرہ وہ بتا رہے ہیں کہ مزار قائد پہ لگایا جائے, یہ کس طرح کی سیاست ہے, اس پہ بھی کامنٹ. اور یہ ایک ڈمی اسٹیبلشمنٹ مینا اتنی بری ہو گئی ہے. میاں صاحب جب وزیر اعظم تھے تب بھی یہی اسٹیبلشمنٹ تھی, یہی فوج تھی. جب آپ نے لائن بنا کے ووٹ دیا آرمی چیف کے ایکسٹینشن میں تب بھی یہی تھے. جب 2 ماہ پہلے آپ لوگ ملاقاتیں کر رہے تھے تب بھی یہ لوگ تھے. اچانک یہ برے کیسے ہو گئے؟ پہلی بات تو یہ کہ میں ظاہر ہے دونوں طرف سے بات سن رہی تھی اور میں سمجھتی ہوں کہ تھوڑا حوصلے سے جو ہے وہ ہمارے بھائی ضرور سنیں گے. پہلی بات تو یہ کہ بہت شکریہ پارس, آپ نے اپنے پروگرام میں مدعو کیا اینڈ ویلکم بیک. بہت اچھا لگتا ہے ایسی اسٹرانگ فیمیل اینکرز کو دیکھ کے. اور دوسری بات یہ کہ آج ربیع الاول ہے, میری طرف سے تمام لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو. دوسری سب سے بڑی بات جو ان سے ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر بات ہوئی بڑے بڑے عہدوں کی. میں اسٹیپ بائی اسٹیپ چلوں گی. بڑے بڑے عہدوں کی بات ہوئی تو بڑے عہدے پہ تو اس ٹائم عمران خان صاحب بھی ہیں, ان میں تو ظرف نہیں ہے, حوصلہ نہیں, بات کرتے ہیں ملنے کی, بات کرتے ہیں آگے بڑھنے کی. تو وہ تو اپوزیشن کے کسی بھی ممبر کو ملنا پسند نہیں کرتے, لیڈرز کو ملنا پسند نہیں کرتے, ایک ٹیبل پہ بیٹھنا پسند نہیں کرتے. وہ باتیں کیا کرتے ہیں, وہاں سے آنا پسند نہیں کرتے جہاں پہ اپوزیشن. اور پھر اس کے بعد یہاں بات ہے کہ کل وہ وہاں پر 16 تاریخ کو تمام تر اپوزیشن لوگوں کا جلسہ تھا, ٹھیک ہے, جس کو انہوں نے جلسی کہا, جو کہ ہم سب کو پتا ہے کہ وہ ایک باقاعدہ جلسہ تھا. لیکن اس دن عمران خان صاحب موقع چنتے ہیں پارلیمنٹ میں آ کے خطاب کرنے کا, اور مٹھی بھر ہم اپوزیشن سے گھبرا کے پھر نکل بھی جاتے ہیں. دوسری بات آپ نے کی کہ شاید غداری کا سرٹیفکیٹ دینے والی بات, یا ہم آج غدار, ہماری لیڈرشپ بری ہوگی. میاں صاحب کی خطاب, جی میاں صاحب کے خطاب کی نا, وہ لیڈر ہیں ڈیفینیٹلی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب کنٹینر کے اوپر کھڑے ہو کے لوگ جرنیلوں کے اوپر باتیں کرتے تھے, ان کی کردار کشی کرتے تھے, تو وہ کون تھے؟ تب فوج کے اوپر کوئی الزام نہیں تھا. میاں صاحب نے باقاعدہ ایک نہیں ہر سپیچ میں کہا ہے کہ میں اپنے اداروں کی عزت بھی کرتا ہوں اور میں ان کو سلوٹ بھی کرتا ہوں, مگر میں انڈیویجول نہیں. دیکھیں بات یہ نہیں ہے, ہر جگہ پہ کوئی نہ کوئی صحیح غلط ہوتا ہے, اور انہوں نے نام لے کے بات کی ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے انڈیویجولز کی بات کی ہے, انہوں نے اداروں کی بات نہیں کی. آپ میں تو یہ حوصلہ بھی نہیں ہوتا. ایک طرف آپ اداروں کو برا کہتے رہے, آپ جب آئے تھے گورنمنٹ میں تو آپ نے کون سے گل کے لا لیے؟ آپ تو خود اوپنلی باتیں کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں, اور اگر ہم نے, اور آپ اس شخص کو کہہ رہے ہیں کہ وہ اینٹی اسٹیٹ ہے جس نے بڑے سے بڑے کام کیے, اس نے ایڈمی طاقت بنایا. اور آپ لوگ کیا کرتے تھے؟ آپ تو تب وہاں پر جا کے وہاں کے میڈیا اور ان چیزوں میں موو بھی کرتے تھے, آج بھی آپ موو کرتے تھے. پھر اس کے بعد بہت ساری چیزیں, اور میاں صاحب نے بڑے کھل کے باتیں کی. یہ لڑائی کہاں لے جا رہی ہے ہمیں؟ میں ایک چیز اور کہنا چاہوں گی, آئین کی آپ بات کرتے ہیں, چودھری منظور صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہر چیز آئین میں رقم ہے. آپ مجھے پارس بتائیں, جس جگہ کو ہمیں مضبوط بنانا چاہیے, آپ باتیں کرتے ہیں نا کہ ہم لوگ اداروں کی بات کریں, آپ اتنے اچھے میکنزم چلا سکتے ہیں, آپ کی اتنی اچھی گورننس ہے, تو پارلیمنٹ کو کیوں اسٹرانگ نہیں کرتے؟ آپ کیوں ایسی قانون سازی نہیں پراپر لے کر آتے؟ آپ ہمیں کہتے ہیں ایکسٹینشن, ہم تو اپوزیشن تھے, ہماری تو کتنے نمبر تھے. پارلیمانی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں نا؟ بالکل ہم رکھتے ہیں. سڑکوں پہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھ آپ مضبوط کریں جا کے پارس, میری بات سنیں نا, ہم کیسے سڑکوں کی آپ بات نہیں کرتے؟ آج یہ ایس او پیز کی بات کرتے ہیں. مجھے بتائیں وہ عورتیں جو 50,000 اور کتنی عورتیں باہر بیٹھی ہیں, ان کو کون پوچھتے ہیں؟ 5 دن ہو گئے ہیں, مائیں بہنیں بیٹھی ہیں, کسی کی ماں ہے, کسی کی بہن ہے, آپ کو ان کی عزت کا خیال نہیں؟ آپ باتیں کرتے ہیں. اگر ایک منٹ یہ بات, میں انہوں نے دونوں نے اتنا ٹائم لیا, میں دوبارہ آپ سے اسی پہ بات کریں گے. وہ ڈی چوک پہ جو لیڈی ہیلتھ ورکرز بیٹھی ہوئی ہیں, وہ کچھ مطالبات کر رہی ہیں, وہ کس نے سننے؟ آتے جاتے نظر تو پڑتی ہوگی, کیوں نہیں سن رہے؟ ہم نے سنے, کیا کہا رات کے 4 بجے تک میں نے خود سنے. تو پھر نتیجہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں. دیکھیں, کچھ ان کے جینوئن ایشوز ہیں اکثریتی. وہ کیا ہیں کہ ہماری جو اسکیلز آپ بڑھائیں, ہم یہاں پروٹیکشن دیں, جو پولیو ورکرز کے خلاف اٹیکس ہوتے ہیں ان کی حفاظت کا انتظام کیا جائے, ان سے ایکسٹرا ڈیوٹی نہ لی جائے, ان میں مور ریکروٹمنٹس کی جائیں, بہت سی صحیح باتیں ہیں یہ تو بالکل, وہ سب ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. ہم اس کے لیے کمیٹی بھی بنائی ہے. سب صرف یہ نہیں ہے, اور بھی ملازمین آئے تھے. ایشو ایک اور ہے, ان کی جو لیڈر صاحبہ ہیں وہ مس کنڈکٹ پہ نکالی گئی تھیں. 6-7 خواتین یا ممبرز ہیں جو نکالی گئی, 40-45 ہزار میں سے یہ 6-7 جو ہیں وہ نکالی گئیں. اب وہ ایک لا کے تحت نکالی گئی ہیں. اب کیس عدالت میں ہے, اس کو بحال کرنے کے لیے آپ کو عدالت میں اندر آپ کو جو ہے اپنا کیس لڑنا پڑے گا. اب یہ 6-7 نے سب کو جو ہے, اتنے ساروں کو یہ 6-7 لے کر بیٹھ گئی ہیں, مطلب یہ اتنا ان 6-7 کو فالو کرتی ہیں. دیکھیں, اب عرض یہ ہے کہ ہم ان جو جائز مطالبات ہیں اس کو ماننے کے لیے تو تیار ہیں,
اس کے لیے ڈائلاگ ہوا ہے, ساری باتیں وزیر اعظم صاحب تک پہنچا دی گئی ہیں, لیکن یہ 6, 7 یا 8 خواتین جو ہیں ان کی بحالی اس طریقے سے نہیں ہو سکتی کہ آپ بلیک میل کریں. آپ نے یہ کتنے دن, اور وہ کہہ رہے ہیں پارلیمنٹ جائیں گے اب ہم. دیکھیں ان کا حق ہے پارلیمنٹ آئیں جدھر بھی آئیں, لیکن ایک ریاست ایک قانون کے تحت چلتی ہے. اگر آپ برخاست ہوئے ہیں آپ کی بحالی بھی عدالت سے ہی ہوگی, ایک پروسیس کے تحت ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا. بیٹیاں ہیں وہ, ہماری بھی مائیں بیٹیاں ہیں, اور ان کے لیڈر سے ہم نے یہی بات کی ہے کہ دیکھیں ان کی لیڈر سے ہم نے یہی بات کی ہے کہ آپ کے ساتھ جو میجورٹی خواتین ہیں جو ممبران آئی ہیں ان کے جو جینوئن ایشوز ہیں اس پہ ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں, اور اس کے لیے جو سیکرٹری لا ہیں, جو منسٹر سیکرٹری نے بھی بڑی عجیب انداز میں بات کی ہے, انہوں نے کمپلین کی ہے. ریاست مدینہ ہے, لیکن 6-7 خواتین اپنے آپ کو اس طرح سے بحال کرنے کے لیے لوگوں کو اس طرح ہاسٹیج نہیں رکھ سکتی میرے خیال میں. دیکھیں حل ہوگا, کیوں نہیں ہوگا, آئین کے مطابق ہوگا, قانون کے مطابق ہوگا. اس طرح تو دیکھیں کوئی بھی سرکاری ملازم اگر مس کنڈکٹ پہ ہٹایا جاتا ہے وہ بندے لے کے یہاں پہ بیٹھ جائے گا اور بلیک میل کرے گا. اس طرح جنرل ایشوز ہیں وہ حل ہوں گے. پہلی بات تو اب آپ یہ اندازہ لگائیں کہ وقت کی پاسداری دیکھیں, وہ یہ یہاں پہ تو بس ایک ہی بات آتی ہے, مجھے تو ایک ہی شعر یاد آتا ہے, اور وہ میرا اپنا ہی ہے کہ تم تو وقت کی دھار سے بھی تیز نکلے. وقت کی تو ایک دھار تھی ظالم, تم تو 2 دھاری تلوار سے بھی تیز نکلے. کہ ہمارے لیے قانون اور آپ کے لیے قانون اور, تو باتیں آپ نہیں بلیک میلنگ. آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ اتنے دن سب کچھ اب بہت ساری جگہوں سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ان کو جو راستے میں کھانا وغیرہ آنا تھا وہ بھی روک دیا گیا ہے. بہت ساری چیزیں جو سی ہیں وہ میڈیا وغیرہ پہ آنے بھی نہیں دی جا رہی. تو یہ کون سی آزادی صحافت ہے اور کون سی آزادی ہے؟ بس وقت کی بات ہے. بحالی قانون کے مطابق ہوگی جی, بلیک میلنگ برداشت نہیں کریں گے. جو جائز مطالبات ہیں, جو جائز مطالبات ہیں وہ ہم نے سنے ہیں. جائز مطالبات ان کی لیڈر حل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ان کی سنیں, میری بات تو سنیں نا, ان کی لیڈر صاحبہ جو ہیں جو جائز مطالبات ہیں باقی ہزاروں خواتین کی, اس کو پس پشت ڈال کے صرف اپنی بحالی کے چکر میں اس طرح نہیں ہوگا جی. جو کچھ ہوگا قانون کے مطابق ہوگا. ریاست بلیک میل نہیں ہوگی, نہ ان سے اور نہ ان سے جو ادھر جا کے پاک فوج پہ بھی اٹیک کر رہے ہیں, اور جو قائد اعظم کے مزار پہ جا کے وہ ہڑبونگ میں چاہیے جو 70 سال میں نہیں ہوا وہ نون لیگ اب کر رہی ہے. عزت دو. بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز. محمد صاحب ایک بات بتائیے, جو کچھ اپوزیشن اس وقت کر رہی ہے جلسے جلوس احتجاج, وزیر اعظم نے اس کو سرکس کیوں کہا؟ کیا وزیر اعظم خوفزدہ ہیں؟ اور دوسری بات, جس طرح وزیر اعظم نے کل رد عمل دیا ہے, جتنا سخت رد عمل, یہ اس طرح ہی دینا بنتا تھا؟ دیکھیں سیاسی لیڈران جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف تنقید بھی کرتے ہیں, جلسے بھی کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. وہ وزیر اعظم ہیں. اب اگر آپ ریاستی اداروں پہ اٹیک کریں گے, یہ پاکستان ہے, بنانا ریپبلک نہیں ہے. پاکستان اس وقت ہر طرف خطرات سے گھرا ہوا ہے. اس وقت آپ کی سی پیک پہ سب کی نظریں ہیں. ہندوستان جو ہے, ہندوستان ہر طرح سے نہ صرف بارڈر پہ بلکہ 5th جنریشن وار کے ذریعے اندر سے بھی آپ کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ہر طرح سے آپ کو اٹیک ہو رہے ہیں. آپ کی صرف فوج پہ نہیں, آپ کی پیراملٹری پہ, FC پہ, پولیس تک کسی کو نہیں چھوڑا جا رہا. اور ایسی حالت میں ایک شخص وہاں پہ بیٹھ کے صرف اپنی سیاست کے لیے پاکستان کے اداروں کو اٹیک کرتا ہے, اور سب سے مشکل میں تو اپنے لوگوں کو ڈالا, تو اس کا جواب تو پھر سخت آئے گا. اس کے جواب میں عمران خان پھول تو نہیں دے سکتے. پریکٹیکلی بتائیں نا کیا ہوا ہے. اور دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ جو میاں نواز شریف نے کیا ہے, یہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ الطاف نے جو سٹیپ لیا تھا, اس نے جو تقریر کی تھی اگست کی, انہوں نے پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگایا تھا الطاف حسین نے. اس سے کم تر ہے کیا یہ مرد آباد کا نعرہ نہیں ہے کہ آپ اپنی فوج کو ذمہ دار ٹھہرائیں 71 کے سانحہ کا؟ کیا صرف پاک فوج کا اس میں کردار تھا؟ میں نے خان صاحب کی بات کی تھی, آپ پھر ادھر لے گئے. خان صاحب کا جواب نہیں دیا آپ نے مجھے. سر دیکھیں میں سمجھتا ہوں غلط بات کا جواب سخت آئے گا. انگیج کریں ان کو, بات چیت کریں. آپ گورنمنٹ میں ہیں سر, انگیج ان لوگوں بڑی بڑی باتیں کرتی ہے جو بات سننے کے لیے تیار ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں مانتے اور آپ سلیکٹڈ ہیں, تو آپ کوئی آسمان سے اتریں. اس کا جواب تو سخت آئے گا. اس کا جواب تو سخت آئے گا. دیکھیں جو پولیٹیکل مسائل ہیں آئیں آپ اس کو پارلیمنٹ میں حل کریں. یہ سیشن چل رہا ہے. دیار غیر میں بیٹھ کے اپنے ملک کی حالت کرنا, اس پہ تو مجھے صرف پروین شاکر صاحبہ کا وہی شعر یاد آتا ہے. ابھی میری بہن نے بھی ایک شعر پڑھا, تو میں میاں نواز شریف کی نظر کرتا ہوں کہ تہمت لگا کے ماں پہ جو دشمن سے داد لے, ایسے سخن فروش کو مر جانا. وزیر اعظم نے کہا پروڈکشن آرڈر اب نہیں دیں گے. اس سے پتہ ہے کیا تاثر مل رہا ہے کہ اسپیکر جو ہے وہ آزاد نہیں ہے. خواہش کا اظہار ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہنا کہ نہیں دیں گے, یہ کیا ہے علی محمد صاحب؟
देखिए रिएक्शन आता है ना जब आप मुल्क को अटैक करते हैं, सर, जब आप आपने इदारों को कंटेनर से नहीं अटैक करते उतरना हैं, आपने। रिएक्शन तो आता है। आपको यकीन नहीं आता, आपको गुस्सा हुकूमत में हैं आप लोग। आपको गुस्सा नहीं आता जब शहीदों को घरों को जो है बिल्कुल आता है। उनको I just दर्द want to पहुंचाया respond. जाता है, आपको गुस्सा हुकूमत का एक तरीका देखें, होता है सर, हुकूमत ने ऑपोजिशन देखिए, नहीं वो वक्त बनना चला होता। गया, वो वक्त आप चला गया, कंटेनर पे नहीं वो हैं वक्त आप। चला गया जो इस तरह की चीजें बर्दाश्त की जाती थी। आप सियासी हुकूमत पे सियासी तनकीद करें, उसका हम सियासी जवाब जरूर देंगे और बर्दाश्त भी करेंगे। एक और इंडिविजुअल बर्दाश्त के और रियासत के पाकिस्तान गुस्से में खिलाफ फर्क कोई होता बात है, बर्दाश्त कोई भी नहीं होगी। बर्दाश्त नहीं करेगा, लेकिन एक ये इंडिविजुअल कर के रहे और रियासत हैं, ये का जो फर्क स्टेज होता पे खड़े है। हैं उनके साथ वो कर रहे हैं, उनके सामने हो रहा है। ये फातिमा जनाह की बात करते हैं, मुझे बताएं गुजरावाला में फातिमा जनाह साहिबा के साथ उनकी इलेक्शन कैंपेन में क्या हुआ था? जिन लोगों ने उनके साथ किया था, उनके स्टेज पे खड़े होकर फातिमा जनाह की बातें करते हैं। वो जो किया था वो ऐसा मजमूम काम है कि ना मेरे मुंह पे आएगा ना चौधरी मंजूर साहब के मुंह पे वो बातें आ सकती हैं। जो उसी गुजरावाला में मुस्लिम लीग की उस लीडरशिप ने किया, जिसके स्टेज पे खड़े होकर नवाज शरीफ फातिमा जनाह की बात करें, सबसे पहले कंडेम तो करें कि आपकी जमात के लीडर्स ने उनके साथ किया क्या था। और उनके पोते आपकी कैबिनेट में बैठे हुए हैं, उमर जो भी, अयूब। देखें, ये बातें ना देखें, करें, देखें, जो भी छोड़ें। है। हमारे यहाँ किसके सबकी पोते सियासत हमारी एक ही कैबिनेट में जैसी बैठे है। हैं? उमर अयूब नहीं है। ओ भाई, मैं जो आपको बात कर रहा हूं वो क्या है? फातिमा जिन्ना की बात करते हैं और फातिमा जिन्ना की इलेक्शन कैंपेन में उनके साथ गुजरावाला में जो एक हरकत हुई थी, उसी लोगों के स्टेज पे बहुत सारी फिर रियासत मदीना की भी लोग मैं बातें जरा- करते हैं और अवाम की जरा चौधरी मंजूर साहब, जी चौधरी मंजूर साहब, चौधरी मंजूर साहब क्या कहेंगे जो अली मोहम्मद साहब कह रहे हैं सर? और आप नहीं समझते क्या कह रहे हैं? सर, आप नहीं समझते कि इस वक्त जलसे जुलूस मुझे जो आप आपके कर रहे सवाल हैं, मैं का सवाल जवाब करती हूँ, देना चले है सर, मुझे। मैं आपसे सवाल करती हूँ कि इस वक्त जो आप लोग जलसे जुलूस कर रहे हैं, कि आपके नहीं समझते कि इसमें आपके जेन्युइन इश्यूज जो हैं, महंगाई, बेरोजगारी, वो होने चाहिए। आप लोग धांधली और बाकी इश्यूज को लेकर चल रहे हैं सर, उनको एड्रेस नहीं करना चाहिए। धांधली भी करें लेकिन रियासत को अटैक ना नहीं, करें। आपने वो 26 पॉइंट पढ़े हैं, उसके अंदर सबसे पहले ये इश्यूज हैं, महंगाई है, बेरोजगारी इनको तो फिक्स कर है, लेते हैं तबाही आप कहीं इन्होंने ना कर कहीं। दी है मुइशत की और इदारों की है। दूसरी बात ये है कि देखें, नून लीग वालों ने तो नून लीग के जवाब देने हैं इस मुल्क के अंदर। मैंने तो नहीं कहा था कि 20,000 लोग इकट्ठे कर दें तो जर्नलों को है। फिर उधर मैंने तो नहीं कहा था कि ये एजेंसियां जी। कठपुतलियों को लेकर आती हैं और उनसे फिर कमजोर हुकूमतें बनाते हैं और फिर उनसे अपनी मर्जी के काम करवाते हैं। और फिर क्या क्या नहीं कहा गया, मैं उधर नहीं जाना चाहता। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि ये कुछ वादे करके लोगों से आए थे। हाँ, आप मुझे बताएं, चलो गुजरांवाली की जलसी थी, कराची का जलसा है, इसको छोड़ देते हैं। 6 तारीख को यहाँ पे 50,000 लोग एहतजाज करने आए थे, जिसमें टीचर, जिसमें क्लर्क, जिसमें मजदूर, जिसमें आम लोग। वो पीडीएम लेकर आई थी। 14 को दोबारा आए, जिनमें से अभी इन्होंने कहा कि वो बैठी हुई हैं। अगर बैठी हुई हैं तो हुकूमतें मसाइल को हल कर दी हैं। ये ऐसी हुकूमत है जो पहली हुकूमत मैंने देखी जो मसाइल क्रिएट करती है। आप तो वादा करके आए थे कि महंगाई नहीं होगी, आप तो वादा करके आए थे कर्जे नहीं लेंगे, आप तो वादा करके आए थे 200 अरब डॉलर बाहर से लेकर आएंगे, आप तो वादा करके आए थे चौधरी मंजूर 40 रुपए का लीटर साहब, एक सवाल कर लूं जरा आपसे। आप ये सारे वादे करके आए थे, आपने उल्टा कर दिया। जी सर, ये सारा कसूर क्या सिर्फ इमरान खान का ही है? देखिए, एक सूबा है सिंध जिसमें हुकूमत है बिल्कुल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। पाकिस्तान में 22 करोड़ में से कोई तकरीबन 5 करोड़ के करीब लोगों पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी हुकूमत कर रही है सर। तो थोड़ी सी जिम्मेदारी आप भी कबूल कर लेंगे? बड़ी सम्मा है आपका तो बुनियादी नारा ही रोटी कपड़ा मकान है। जी, पेट्रोल की कीमत, हाँ जी, आपने दुरुस्त फरमाया कि पेट्रोल की कीमत जो है वो तो सिंध हुकूमत मुकर्रर करेगी। आपने दुरुस्त फरमाया पारस के जो बिजली की कीमत है वो सिंध हुकूमत मुकर्रर करेगी। आपने दुरुस्त फरमाया कि गैस की कीमत सिंध हुकूमत मुकर्रर करेगी। आपने दुरुस्त फरमाया कि सिंध हुकूमत, ये सारे वज़रा कह रहे हैं, मैं आपके सामने हकीकत रख देता हूं कि सिंध हुकूमत आटे के बहरान की जिम्मेदार है। 4.5 मिलियन टन गंदम खरीदी पंजाब ने, 1.8 मिलियन टन गंदम खरीदी पास्को ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, 1.4 मिलियन टन गंदम खरीदी है सिंध हुकूमत ने, और सिंध हुकूमत जिम्मेदार है। 1400 में आप लोगों ने जबरदस्ती लोगों से गंदम उठाई है और आज 2800 में 3000 में नहीं मिल रही। जब किसान को देने का टाइम था तब आपने कीमत नहीं बढ़ाई। अब ये माफियाज जो हैं, इसका मतलब फूड सिक्योरिटी के मिनिस्टर खड़े होकर कह रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर के 6.6 मिलियन टन गंदम हमें पता ही नहीं चला 2 महीने में किधर चली। मैं बता देता हूं, ये स्मगल हुई है केपीके के जरिए अफगानिस्तान को। पंजाब के फूड मिनिस्टर अगर अलीम खान होगा और उधर का फूड मिनिस्टर या
उधर से सारी स्मगलिंग होगी तो फिर यही होगा। चीनी आपने बाहर भेजी, पहले कहते हैं कैसी कमाल की हुकूमत आई है, कहते हैं मियां नवाज शरीफ को बाहर भेजो, पाकिस्तान में बहरान खड़ा हो गया। अब कहते हैं मियां नवाज शरीफ को वापस बुलाओ, पाकिस्तान में बहरान सॉरी मंजूर साहब, चीनी ज्यादा पैदा होगी है, पाकिस्तान में बहरान आ जाएगा, उसको बाहर भेजें, बाहर भेजिए। आप कहते हैं वापस मंगवाए, बहरान पैदा हो गया। मेरा आटा गंदम बाहर भेजे, पाकिस्तान में बहरान पैदा हो गया, वापस बहरान बिल्कुल ऐसे ही पहले एक्सपोर्ट कर दिया, अब इंपोर्ट कर रहे हैं, और एक ज़राई मुल्क में ये इंपोर्ट कर रहे हैं। ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन वो सिंध वाला जवाब नहीं आया ना। आप सिंध के लोगों को कैसे यकीन दिलाएंगे? कसूरवार इमरान खान है, सिंध में जो सीएम है वो पीपल्स पार्टी का दे दिया है जवाब। प्राइस मैकेनिज्म कैसे जिम्मेदार है? प्राइस मैकेनिक सर, प्राइस का जो मैकेनिज्म है ये कौन देखता है? कीमत बढ़ेगी भाई पारस, अगर बिजली की कीमत बढ़ेगी हर चीज की कीमत बढ़ जाएगी, तेल की कीमत बढ़ेगी हर चीज की कीमत बढ़ जाएगी, बस ठीक है, गैस की कीमत बढ़ेगी हर चीज की कीमत बढ़ जाएगी। दवाइयां जो है वो सिंध गवर्नमेंट ने बताएं तो सही कौन सी सिंध गवर्नमेंट। चलो सिंध गवर्नमेंट तो बहुत बुरी है, ये इनकी हुकूमतें तो बड़ी अच्छी है ना, 3-4 हुकूमतें, वहां पे क्या है सर? उनको तो जिम्मेदार हम ठहरा ही रहे हैं, आपने अपनी पूरी जिम्मेदारी भी इन पे डाल दी। कुछ 18वीं तरमीम के स्कैंडल का क्या बना है? दवाइयों के स्कैंडल का क्या बना है? कुछ भी नहीं बना। क्या बना है बताएं? कुछ भी नहीं बना। चीनी स्कैंडल का क्या बना है? कुछ भी नहीं। आटा स्कैंडल का क्या बना है? कुछ भी नहीं। ये मुराद सईद की वजारत में स्कैंडल का क्या बना है? बीआरटी का क्या बना है? खैबर बैंक का क्या बना है? मालूम जब्बा का क्या बना है? और ये कह रहे हैं कि हमें जेल में डालेंगे। उन्होंने ये कह दिया खान साहब ने अदलिया को और नैब को कि जो अपोजिशन के केसेस है ना, इनके जल्दी फैसले कर दें। जी रुमीना जी, अदलिया अंधी नहीं है, अदलिया को नजर आ रहा है बीआरटी में क्या है, अदलिया को नजर आ रहा है कि उधर 6 साल से क्यों लटका हुआ है केस इलेक्शन कमीशन में। फैसला करें, इनके हक में कर दें, करें तो सही ना। ये तमाशा नहीं चल सकता कि इनके कोई दूध के नहाए हुए हैं, आबे ज़मज़म से नहाए हुए हैं। रुमीना, ये 2 साल हुए इनकी गवर्नमेंट को, आपको जरा जल्दी नहीं लगता कि आप लोग ये आपने एहतजाज शुरू कर दिया है, जल्द से जुलूस आपने शुरू कर दिए हैं, थोड़ा सा मजीद इनको टाइम तो दे देना, वरना ये कहेंगे कि हमें तो टाइम ही नहीं मिला, पहले कोरोना आ गया, उसके बाद इनके जल्द से जुलूस आ गए, हमें तो टाइम नहीं मिला। मुझे बताएं कि 2 साल से इन्होंने तो 90 दिन का चैलेंज लिया था, आपको भूल गए? मैं तो समझती हूँ अपोजिशन ने बहुत वक्त दिया है, और हमारे टाइम पे जितनी मुश्किलात थी इनको उतनी मुश्किलात तो देखनी नहीं पड़ी, इन्होंने तो हर चीज डाल दी। और जबकि मुझे आपको अगर याद हो, आज हमें बातें करने वाले या हमें गद्दारी का लेबल देने वाले भूल गए, जो स्टेज पे खड़े होकर सिविल नाफरमानी कहते थे, वो क्या है? क्या वो गद्दारी के जुमरे में नहीं आता? आप जो आप बनाना रिपब्लिक कहते हैं, आपने तो खुद मुल्क को बनाना रिपब्लिक बना दिया, जहां पर आप दावे बड़े बड़े करते हो, थोड़ी देर बाद आपको भूल जाते हैं। आप बातें करते हैं इंसाफ की, आपने किसको आज तक इंसाफ दिया? तो मेरे ख्याल में किसी को कुछ कहने से पहले जरा अपने आप को दुरुस्त करें, फिर हमारी तरफ आए। तो भी साहब आखिरी सवाल, इन्हीं चीजों में सर आपने रहना है। अब आपकी गवर्नमेंट को 2-2.5 साल हो गए हैं, बाकी के जो 2-2.5 साल है वो डिलीवरेंस के होते हैं, अवाम की खिदमत के होते हैं, और आखिरी साल तो फिर इलेक्शन का ही होता है। सर आपने इन्हीं मसाइल में उलझे रहना है बस। देखिए, ये जो पार्टियां हैं, इनको कुदरत जो है वो सियासत के they've been thrown into the dustbin of history, ये उन्होंने अपने साथ खुद किया है। अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी नवाज शरीफ साहब को भी और जरदारी साहब को भी। अपना जवाब दे दें, उनको छोड़ दें, माजी को छोड़ दें। हमारे हिसाब से इन लोगों पे वक्त ज़ाया करना जो है कौम के साथ ज्यादती है। हाँ, ये जब कुछ करेंगे उसका जवाब हम देंगे। हमारा फोकस डिलीवरी पे है। इंशाल्लाह ये आपकी जो महंगाई है कंट्रोल होगी, और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ इंशाल्लाह परफॉर्मेंस लिस्ट में क्या क्या है, जरा जल्दी से गिनवा दें मुझे। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ इंशाल्लाह 2023 जब आएगा ना, 2023 के बाद यही पाकिस्तानी कौम जिसने पख्तूनख्वा में 2/3 अक्सरियत दी है, मुल्क में मैंडेट दिया इमरान खान साहब को, ये सिंध में जो परफॉर्म नहीं कर सके इंशाल्लाह सिंध से भी आपको मैंडेट लेके देंगे। कराची तो वैसे भी पीटीआई के साथ है, अब इंटीरियर सिंध भी आएगा, यू विल सी इंशाल्लाह। परफॉर्मेंस लिस्ट में क्या क्या है जरा जल्दी बता दें, क्या क्या कर लिया वो तो बता दें। आटा महंगा, दवाएं महंगी, वैसे पारस दिसंबर न्याजियों के लिए भारी होता है वैसे, और वो डेडलाइन भी दे रहे हैं उसकी, लॉन्ग मार्च की। हाँ बिल्कुल जी, इधर हम उधर तुम जो नारे जो लगाते थे, तो हम सबको याद है कि वो किस किस का क्या क्या किरदार था। वो फिर दोबारा चौधरी साहब के साथ वो डिबेट शुरू हो जाएगी, तो हमें वो भी याद है जरा जरा, जिसने कश्मीर हाउस के बोर्ड उतारे थे, सारी कहानियां सबको याद है। सुर्खी लगाने वालों ने मैं बस आपको ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम की आंखें खुल चुकी हैं, ठीक है, जिसने इनको लूटा है वो सब पहचान गए हैं। और अगर किसी को पता नहीं लगा, अगर किसी को पता नहीं लगा तो स्टेज पे सारे इकट्ठे हैं, जाके चेक कर लो, जिसने तबाह किया सारी कौम निकल आई है भाई। एक दूसरे को खींचने वाले, एक दूसरे को घसीटने वाले सारे एक स्टेज पे पूरी तरह कहता था मोदी का यार है, कोई कहता था घसीटेंगे, सारे तो इधर तो लोग कहते थे हम बनाएंगे, हम तो
चपड़ासी ना रखे और पता है उनको कि- साथ बिठाया जो हुआ लुट पई हुई इस है तरह के लोग जब एक स्टेज पे इकट्ठे हो जाएं उसका पता है क्या मतलब होता है? लुक हु इज पता है टॉकिंग क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है डस्टबिन कि में पड़ी है थानेदार ईमानदार आ गया है। जो चलें। बनाई गई थी ना सर, थानेदार 2 ईमानदार साल आ गया से है। डस्टबिन लोगों की में पड़ी तनख्वाहों है, में जो लीक एक पड़ी सेकंड है, का इजाफा नहीं हुआ है 2 साल डस्टबिन से में काफ लीक इंशाल्लाह लोगों की बेहतर होगा, तनख्वाहों इस पे में प्रोग्राम साथ ही करते पड़ी हैं। और ये भी पूछ रही होगी पीटीआई आपसे डस्टबिन में गैलप सर्वे ये कह रहा है कि 85% लोग हैं जो महंगाई से प्रॉब्लम में है। असल सर्वे क्या है? वो अवाम है, अवाम इस वक्त महंगाई से परेशान है, परेशान है, लेकिन ये परेशानी दूर होगी क्योंकि जिन लोगों ने किया था वो भी दूर हो रहे हैं, कोई एक जिसकी काम वजह से बता दे, वो भी ये सियासत से क्या दूर हो सर, रहे छोड़ दें हैं, माजी को। सियासत से दूर हो रहे हैं और खुद 5 साल इसी तरह रोजाना घूमते रहेंगे खुद आप बमबारी कर रहे हैं, रोजाना खुद चौधरी मजदूर बमबारी साहब, कर रहे हैं। रवीना आलम साहब और अली मोहम्मद साहब, बहुत शुक्रिया। परफॉर्मेंस का जवाब नहीं दिया आपने, आपको किसी अगले शो में बुला के मैं जरूर इस पे जरा बात 2023 में आपको करूंगी। देंगे। क्यों उससे पहले नहीं दे सकते? मैंडेट है 5 साल का। तो परफॉर्मेंस तो बताइए ना, 2 साल की बिल्कुल बता दें बताएंगे, क्या क्या किया है बिल्कुल आपने। बताएंगे। बहुत शुक्रिया मैं तो मसाइल से इनकार नहीं कर प्रोग्राम रहा, में मैं तो नहीं कर रहा। उस बताने के लिए Challenges हैं, परफॉर्मेंस होनी चाहिए। challenges हैं, हमारी वजह से नहीं है, इन लोगों की मिस गवर्नेंस की वजह से, Right. लेकिन ठीक Time करके खत्म देंगे हो गया, सर। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आप और सबका अंधेरा प्रोग्राम में उधर छा शिरकत गया, के इसी लिए। तरह उनके सियासी मुस्तकबिल पे भी अपना अंधेरा और है। अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस नाज़िब को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।